السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ آل اللہ واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اعداء اللہ۔ خداوند متعال نے آپ سب کو کربلا معلیٰ میں ایک اور دن آنے کا شرف نصیب فرمایا۔ آپ لوگوں کی روحیں، آپ کا دل، آپ کے جذبات یقیناً پنجشنبہ شب جمعہ لگ گئی ہے اور آپ کے دل کربلا معلیٰ کی طرف مائل ہیں۔ اس میلان کو خداوند متعال ہمیشہ صحیح سالم برقرار اور ثابت رکھے۔ دنیا و آخرت میں آپ لوگ حسین حسین اور علی علی کہتے رہیں، مولا کے پکار پر لبیک کہنے والوں میں شمار ہوں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ جاوید الحسن رضوی آپ کو اپنے پروگرام یہ کربلا ہے میں خوش آمدید کہتا ہے۔ ختم ہوگی یہ زمانے سے وبا جائیں گے، پھر نجف جائیں گے ہم کربلا جائیں گے، پھر وہی کعبہ وہی روضہ احمد ہوگا، خلد کی پانے وہ پھر آب و ہوا جائیں گے، اذن معصومہ کم پاک سفر ہوگا شروع، شکریہ کہنے کو ہم شہر رضا جائیں گے۔ آئیے کربلا معلیٰ کی طرف رخ کر کے کھڑے ہو جائیے، امام حسین علیہ السلام کا شکریہ ادا کرنے کے لیے سینے پہ ہاتھ رکھ کے آئیے سلام عرض کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیکہ منی سلام اللہ، ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار، ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم، السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین، یا لیتنا کنا معکم فنفوز فوزا عظیما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکہ یا مولائی یا ابا الفضل العباس، یا ابن امیر المؤمنین وابن سید الوصیین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین، السلام علیکہ یا حجاب زینب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔
तवल्लाए अली जब से हुआ है आसरा दिल का, बिना सुलझे नहीं रहता कोई भी मसला दिल का। यहाँ पर जुल्मतों का शाइबा भी पढ़ नहीं सकता, किया है ज़िक्र हैदर ने बहुत रोशन दिया दिल का। ख़बर हर शय की उनको है वो ज़ाहिर हो के बातिन हो, छुपाए क्या कोई मौलाए कुल से माजरा दिल का। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम आपके दिलों के हालात जानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें वो मर्तबा, वो मकाम, वो इल्म, वो रुतबा अता फ़रमाया है कि जो हमारे मर्तबे, हमारे रुतबे, हमारी अक्ल और हमारी शऊर से बाला है। नूहा खान शहज़ादा हसनैन शहज़ादा साहब मुल्तान से, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबला मौला की तरफ रुख करके एक मुख्तसर सी ज़ियारत पढ़ दीजिए। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह वल हुसैन, अस्सलामु अलैका या इब्ना रसूलुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्ना अमीरुल मोमिनीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। मैं आपसे इल्तिमास करूँगा कि मौला के ज़िक्र में हमें शामिल कीजिए। बिस्मिल्लाह कीजिए। जी बिस्मिल्लाह। सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ आप तमाम का और करबला टीवी का, जिनकी बिलखसूस मोहब्बत से मुझे मदऊ किया ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद के लिए। एक बार दुरूद का सहारा दें, बाद में ज़िक्र मोहम्मद वाले मोहम्मद को बयान करता हूँ। अल्लाहुम्मा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम चैनल की तरफ से आपको हम खुशामदीद कहते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वअज्जिल फरजहुम। मैं मार अर्ज़ करबो बला, मैं हुसैन हूँ। मैं मार अर्ज़ करबो बला, मैं नौकर बनी है जिसकी कज़ा, मैं हुसैन हूँ। मैं हुसैन हूँ। मैं अर्ज़ करबो बला, मैं हुसैन हूँ। इस पूरी कायनात में शबीर के सिवा गुजरे बहुत वली और नबी आली मर्तबा, लेकिन कोई ये कह न सका मैं हुसैन हूँ। मैं हुसैन हूँ। ज़िक्र बोला मैं मेरे लिए नबी ने जो सजदा बढ़ा दिया, खालिक से मैंने वादा उसी वक्त कर लिया। कर्जा उतार दूंगा तेरा मैं हुसैन हूँ। मैं मारे अर्ज़ करबो बला, मैं हुसैन हूँ। दीदार का शौक जो खुद को मिटा दिया, मौला ने हाथ थाम के बच्चे से ये कहा, उठ जा हबीब उठ के बता मैं हुसैन हूँ। मैं मारे अर्ज़ करबो भला, मैं हुसैन हूँ। सर जिसका कर भी न जालिम झुका सके,
चाहा था जिसको यजीद ने। मौला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फ़रमाएँ। यकीनन आपकी शायान शान वक्त नहीं मिल सका, मैं इस्तदा करूँगा आइंदा भी आप हमारे प्रोग्राम में शरीक हों। मौला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फ़रमाएँ। जनाब नकी इमरान साहब चकवाल से, अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। या अली मदद। अल्लाह का शुक्र आप करबला मौला की तरफ रुख करके एक मुख्तसर सी ज़ियारत पढ़ दीजिए जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या इब्न रसूलिल्लाह, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला मुहम्मद। खुदावंद मुताला आपकी तौफीकात में इजाफ़ा फ़रमाए। इसी तरीके से जिस तरह आपने सलाम पाकिस्तान से कहा, इससे बढ़कर यहाँ पर मौला की दहलीज़ पर आकर अर्ज़ अक़ीदत कर सकें और यहाँ पर आकर आना और मौला की बारगाह में अपना अर्ज़ अक़ीदत पेश करना नसीब हो आपको। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के चाहने वालों की चाहत है करबला मौला की तरफ मबजूल हो जाएं, माइल हो जाएं और उनकी तवज्जुहात इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की तरफ माइल हो जाएं। और शब जुम्मा तो वाक़ईन हमारे दिलों के अंदर इमाम हुसैन धड़कते हैं और ये धड़कन हमारे लिए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत लेकर आती है, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत को इजाफ़ा करती है। और शब जुमा को ख़ुसूसी तौर पे हमारे घरों में, हमारी मजालिस में, हमारी महफ़िल में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का ज़िक्र किया जाता है। और ये शब जुमा जब भी आती है तो एक बार की बात नहीं है, हमेशा ही किसी भी घर के अंदर हों, कहीं पर भी हों, मौला के चाहने वाले यकीनन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़किरा ज़रूर करते हैं। और मौला अली तो हैं ही मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बाबा। ये वो घर है जहाँ मौलूद काबा जलवा अफ़गन हुआ, किसी को क्या पता आला है कितना मर्तबा दिल का, मैं दिल ही दिल में कर लेता हूँ बातें अपने मौला से, कि ज़र्रा भर नहीं मौला अली से फासिला दिल का। तकाज़े पूरे करता है विलाए आले इमरान के, मुझे मंजूर होता है हमेशा फ़ैसला दिल का। अली का इश्क मेरी रूह में दर आया है वाहिद, नहीं अब टूटने वाला विला से सिलसिला दिल का। विलाए अहले बैत अलैहिमुस्सलाम हमारे लिए हमारे दीन है। और विला के अंदर हमारे अंदर काफ़ी, विला का मतलब एक मरतबा मोहब्बत में आ जाता है। विला से ही लफ्ज़ तवल्ला है, तवल्ला जहाँ पे आ जाती है, ये तवल्ला हमारे मज़हब के अंदर वाजिबात दीन के अंदर से है। अब ये किस हद तक फ़ुरुआत दीन में थी, जो फ़ुरुआत दीन में लिखा गया, ये उलमा ही फ़ैसला कर सकेंगे। लेकिन तवल्ला हकीकत के अंदर हमारा अकीदा है और हमारा उसूल है, क्योंकि चहारदा मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से तवल्ला करने के लिए हमें पूछने की ज़रूरत नहीं है। तवल्ला इजहार करने के लिए हाँ, मौक़ियत के एतबार से आप किसी आकिल से ज़रूर पूछ सकते हैं। तवल्ला करने के लिए आपको किसी से पूछने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, पूछना भी एक हद तक हो सकता है। वो किस हद तक हो सकता है? हदीस से, कुरान से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के अखलाक से, किरदार से, अफ़कार से, अहले बैत अलैहिमुस्सलाम का पैगाम जो आप तक पहुँचाए उसके ज़रिए से आप हाँ पूछ भी सकते हैं। अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मोहब्बत करबला मौला में हमारे लिए बहुत ही मुहिम है। जनाब नकी इमरान साहब, अस्सलामु अलैकुम। हेलो, अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद। करबला मौला की तरफ रुख करके एक मुख्तसर सी ज़ियारत पढ़ दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, सलामत रहिए। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। आप एक मुख्तसर सा शेर पढ़ना चाह रहे थे, मेरा ख्याल से बिस्मिल्लाह कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। लिखा हुआ है ये मौला हुसैन के दर पर। वाह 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 वाह, माशाअल्लाह। लिखा हुआ है ये मौला
حسین کے در پر واہ جو چاہیے وہ ملے گا حسین کے در پر واہ واہ سلامت رہیے مولا قبول فرمائے بیٹوں کو رائب نے داستان یقین میرا حسین ہے سب کچھ یقین کچھ بھی نہیں اگر مگر نہیں ہوتا حسین کے در پر یقیناً آپ کی آواز سن کے جی چاہتا تھا بہت سنا جائے، لیکن یقین جانیے میں بھی مجبور ہوں، کنٹرول روم سے مجھے کہا جاتا ہے کہ آپ لوگوں کی وقت کی ایک محدودیت ہے، اس اعتبار سے آپ کی آواز یقیناً اتنی زیادہ نشر نہیں کی جا سکتی، اور میں آپ لوگوں سے معذرت خواہ ہوں۔ خداوند متعال آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے۔ سید رضا عباس کاظمی صاحب ملتان سے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد۔ یا علی مدد۔ مولا علی مدد۔ کربلا مولا کی طرف رخ آواز کر آ کے رہی ہے؟ ایک مختصر سی زیارت پڑھ دیجئے۔ کربلا کی طرف رخ کر کے ایک چھوٹی سی زیارت پڑھ دیجئے۔ السلام علی الحسین وعلی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔ ماشاءاللہ، چاہوں گا مولا کا تذکرہ کیجئے، بسم اللہ۔ میں مولا عباس کو ایک کلام ہدیہ کرنا چاہوں گا۔ بسم اللہ، ماشاءاللہ۔ دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے کے، دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دے کے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، واہ واہ واہ۔ یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، علم پہ جا کے سکینہ کا واسطہ دینا، پریرا تھام کے غم اپنے سنا دینا، جلانا نام سکینہ کا ایک دیا جا کے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، علم پہ جا کے سکینہ کا واسطہ دینا، حریرہ تھام کے غم اپنے سب سنا دینا، جلانا نام سکینہ کا ایک دیا جا کے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، جو تو نے مانگ لی اولاد اور یہ سوچا، اسے سکینہ کا سکا میں خود بناؤں گا، نیت یہ پہلی جو تو نے دعاؤں سے پہلے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس
اور عطا نہ کرے، اے باب حوائج مولا، اے باب حوائج مولا، سکائے سکینہ مولا، اے باب حوائج مولا، دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دیکھے، دعا تو مانگ سکینہ کا واسطہ دیکھے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے، یہ کیسے ہوگا کہ عباس اور عطا نہ کرے۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا اہل بیت علیہ السلام کا ذکر کرتے رہیں، جلد کربلا مولا آ کر مولا کے اتباع مقدسہ پر آ کر مولا کا ذکر کرنے کی توفیق عطا ہو، گھر بار میں خیر و عافیت ہو، سلامت رہیں۔ شکریہ آپ کی شمولیت کا۔ اہل بیت علیہ السلام کے سید ندیم عباس صاحب، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد۔ بسم اللہ، مولا علیہ السلام مدد۔ کربلا مولا کی طرف رخ کر کے ایک مختصر سی زیارت پڑھ دیجئے۔ بسم اللہ الرحمن السلام علیک یا ابا عبداللہ وعلی الارواح التي حلت بفنائک علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی کزیاراتکم۔ السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم اجل ولیک الفرج، اللہم آمین۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم۔ مولا آپ کے توسل کو مقبول فرمائے، مولا کے منتظرین میں شمار ہوں، سلامت رہیے۔ آپ کی شمولیت کا شکریہ، بہت شکریہ۔ نوح خان زوار قلب عباس کربلائی صاحب لاہور سے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ یا علی مدد۔ مولا علی مشکل کشا علیہ السلام مدد۔ خوش آمدید۔ کربلا مولا کی طرف رخ کر کے ایک مختصر سی زیارت پڑھ دیجئے، بسم اللہ۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ الحسین، السلام علیکہ یا شہید کربلا، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مولا آپ کی زبان میں تاثیر عطا فرمائیں۔ چاہوں گا محبت بھری زبان میں آپ اہل بیت علیہ السلام کا ذکر سنائیے، بسم اللہ کیجئے گا۔ جی بسم اللہ۔ اس سے پہلے میں جتنا کریم کربلا کا شکر ادا کروں اتنا کم ہے کہ کائنات کے مالکوں نے مجھے پھر اپنی بارگاہ میں ڈیوٹی کے لیے چنا ہے، ماشاءاللہ۔ اور میں بہت مشکور ہوں جناب جوید الحسن رضوی صاحب کا کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا، اور جتنے بھی لوگ مجھے اس وقت سن رہے ہیں سب بڑے ہیں، مجھ سے سینئر ہیں، سب کی اجازت سے میں چند اشعار مولا عباس کے آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ اللہم صلی علی محمد وآل محمد۔ وعجل فرجہم۔ عباس کا نہ پوچھ کسی بے یقین سے، عباس کا نہ پوچھ کسی بے یقین سے، یا سیدہ سے پوچھ، یا سیدہ سے پوچھ، یا عمر بنین سے۔ واہ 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 واہ۔ عباس کا نہ پوچھ کسی
یقین سے معجز نما کا حکم نہیں کہ وہ کچھ کہے معجز نما کا حکم نہیں کہ وہ کچھ کہے ورنہ اکھاڑ دیتا سمندر زمین واہ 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 سے واہ واہ واہ۔ عباس کا نہ پوچھ کسی بے یقین سے یہ عین سے عظیم ہے اور بیت بے مثال یہ عین سے عظیم ہے اور بیت بے مثال اعلیٰ ہے یہ الف سے سچا ہے سین سے عباس کا نہ پوچھ کسی بے یقین سے۔ مولا آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں، سدا خوش رہیے، آباد رہیں، شاد رہیں۔ یقین جانیے میرا جی چاہتا تھا ساری رات آپ مولا کا ذکر کرتے رہیں، لیکن وقت کی قلت کے سبب سے میں آپ سے شدت سے معذرت خواہ ہوں کہ یہ پروگرام کا وقت ختم ہونے والا ہے، اس وجہ سے میں معذرت خواہ ہوں۔ مولا آپ کی زندگی دراز کریں، اہل بیت علیہ السلام کی ہمیشہ مدحت کرتے رہیں، اور اس اپنی حیات طیبہ کے اندر آپ کو خداوند متعال ہمیشہ امام حسین علیہ السلام کا ذکر کرنے کی سعادت نصیب کرتے رہیں، اور آپ بار بار کربلا معلیٰ آئیں، اتنی بار آئیں کہ آپ تعداد بھول جائیں کہ کتنی بار میں کربلا آیا تھا۔ وہ ساتھی عزیز دوست جو ہمارے پروگرام میں شریک ہوتے ہیں، کسی بھی سبب سے اگر ان کو ہم نہیں دے سکتے زیادہ وقت تو ان سے معذرت خواہ ہیں۔ جو حضرات پڑھ سکتے ہیں ان سے یہی استدعا ہے کہ وہ اپنا نام ضرور بتایا کریں، ہم انہیں پڑھانے کے لیے حاضر ہیں، اور جلد سے جلد آپ کو کربلا آنا نصیب ہو۔ شب جمعہ کربلا میں منائیں، حسین حسین کریں اور دعا کریں، اللہم عجل ولیک الفرج۔